رسولنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا محمد المصطفى خاتم الرسل والأنبياء وعلى آله المرتضى وأصحابه المجتبى أرباب الصدق والصفاء والوفاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. درود شریف پڑھیے سارے آباد بلند واسطے. الصلاة سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. جس صاحب نے اب بھی نہیں پڑھا، ایک بار پھر گزارش ہے، بلند آواز سے حضور کی بارگاہ میں درود شریف پیش کرنے ہیں. صلاۃ سیدی یا رحمت للعالمین علی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور حضور تاجدار کائنات سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے حضور ناز میں ہدیہ عقیدت و محبت عرض کرنے کے بعد انتہائی عزت و احترام، تعظیم و تکریم اور تجھ کو احتشام کے لائق، بالخصوص پیر طریقت رہبر شریعت رونق آستان عالیہ مقدسہ چولہ شریف حضرت قبلہ پیر سید
سعادت علی شاہ صاحب زیدہ مجدول کریم میزبان مکرم فاضل محتشم حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عدنان صاحب زیدہ مجدول کریم، اس کے علاوہ دیگر نہایت محترم نہایت محتشم اور نہایت مکرم علماء اہل سنت مشائخ اہل سنت سنی تنظیمات کے قائدین و کارکنان اور آج کی اس بزم سعید میں موجود جملہ حاضرین ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کا شکر ہے کہ جس کی توفیق سے ہم آج کی اس عظیم الشان اور ایمان افروز تقریب سعید جشن معراج مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم و عظمت تاجدار صداقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کانفرنس میں حاضر ہیں، جن ہمارے احباب نے، دوستوں نے، بھائیوں نے، بزرگوں نے، نوجوانوں نے اس کا اہتمام فرمایا، میں ناچیز سب کو صمیم قلب سے اور دل کی گہرائیوں سے ہدیہ تبریک تحسین اور مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہوں کہ وہ اس بابرکت نشست کو قبولیت کا سہرا عطا فرمائے ہیں. جتنے بھی احباب اس میں حاضر ہیں، مولا تعالیٰ سب کو آتے ہوئے جاتے ہوئے ہر قدم پر اور جتنی دیر یہاں بیٹھے ہر سانس پر کروڑوں نے بھی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے آقا و مولا رحمت کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ و اصحابہ مبارک وسلم کو بے مثل و بے مثال بنایا ہے. اس کائنات ہست و بود میں بہت سارے عزتوں والے، عظمتوں والے، شانوں والے، محامد والے اور محاسن والے آئے، آج بھی ہیں اور آگے بھی آتے رہیں گے، پر اس دھرتی کے سینے پر محمد مصطفیٰ جیسا نہ کوئی آیا نہ آ سکتا ہے. اور یہ میں کوئی محض خطابت کے جملہ نہیں ہے کہ جو کہیں سے سن لیا یا خود بنا لیا تو آپ کو سنا رہا ہوں. یہ قرآن و سنت کی نصوص کا دیا ہوا واضح عقیدہ ہے.
حضرت سیدنا امام ابو عیسیٰ چندلی رحمت اللہ تعالی علیہ، انہوں نے شمائل میں اور اس کے علاوہ بہت ساری کتب میں یہ روایت موجود ہے، امام ابو عیسیٰ ترمذی اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں حدثنی ابراہیم ابن محمد من ولد علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال کان علی رضی اللہ تعالی عنہ اذا وصف النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابه وبارك وسلم قال لم يكن النبي صلى الله تعالى عليه واله واصحابه وبارك وسلم بالطويل الممغد ولا بالقصير المتردد، وكان ربعة من القوم ولم يكن بالجاد القطط ولا بالسبط كان جعدا رجلا، ولم يكن بالمطهم ولا بالمكلثم، وكان في وجهه تدوير ابيض مشرق ادعج العينين اهدب الاشفار جليل المشاش والكتت اجرد ذو مسربا اذا مشى تقلع كانما ينحط في صبر وإذا التفت التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجا وأدينهم حريكا وأكرمهم عشرا من رآه بدية بدية هابة ومن خالته معرفة أحبة يقول ناعته لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم. مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کہتے ہیں، آپ فرماتے ہیں حضور کی ڈھیر ساری شانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے آخری جملہ یہ بولا، بیان کرتے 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 بالآخر کہا علی کتنا بولے گا، یوں کہہ دیں انا ورگا مڑ نہ پہلا تکیا نہ بعد اس تکیا، جیسے ہمارے یہاں ہمارے سجدے کے جس جگہ اس وقت ہم بیٹھے ہیں خاص اس جگہ کے درویش خدا مست اللہ کے ولی کامل حضور تاجدار گولڈا پیر میر علی شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جیسے وہ اپنی معروف ناشریف آج سکھ میں تراندی بدھے رہی ہے، اس میں بیان کرتے ہیں نا تو کہتے ہیں طیف سرا من طلعتی وشت و بدا من وفرتی فسکرت ہونا من نقرتی نینا دیاں فوجیاں سر چڑیاں مکھ چند بدر شاشانی ہے متے چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اک مسکانی ہے مخمور اکین مد بھریاں تو ابرو قوس مثال حسن جن تو نوکے میاں دے تیر چھٹن لباں سرخ آنکھاں کے لالے یمن چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں اس صورت نو میں جانا کھاں جانان کے جانے جہانا کھاں سچ آنکھاں تے رب دی شان آنکھاں جس شان تو شانہ سب بڑیاں بے صورت ہے بے صورت تھی بے صورت ظاہر صورت تھی بے رنگ دسے اس صورت تھی وچ وحدت پھٹیاں جد گڑیاں دسے صورت را بے صورت را بے صورت دا توبہ را کی این حقیقت دا پر کم نہیں بے سوجت دا کوئی ورلیاں موتی لے تریاں لج یوتی کا ربوں کا داس پساں فطرتا تھی پوری آس اساں لجبال کرے سی پاس اساں وشبا تو شفا سہی پڑیاں یہ صورت شادہ پیش نظر یہ نات بیان کرتے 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 لہو مخت محتت مرد یمن
پھر آگے کہتے ہیں ہجرے تو مسجد آؤ ڈولن، پھر کہتے ہیں نہ سدگی نہ تیکر لاندی کہتے ہیں بول بول کے، نہ آخر میں پھر ہٹ کے کہنے لگے میرے علی کتنا بولے گا، یوں بول کوئی مسن نہ ڈولن دی، چپ کر میرے علی تھا جا نہیں بولن ہوئی کہ محامد و محاسن کا تذکرہ کرتے ہوئے مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم کہتے ہیں لوگوں مختصر یوں کروں، کائنات کی آفرینش کے نقطۂ آغاز سے لے کر آج تک اور آج سے صبح قیامت تک بڑے بڑے قدوں والے آئے آتے ہیں آتے رہیں گے، چشم فلک نے مصطفیٰ صرف ایک دیکھا ہے، دوسرا نہ دیکھا نہ صبح قیامت تک دیکھ سکے بھی ہے، یہ شان مصطفیٰ ہے۔ اب اس ایک جملے پر آگے مزید روایات پڑھوں تو ڈھیر ساری پڑھتا چلا جاؤں، لیکن میں ایک آج کے موضوع کے حوالے سے، آج کے موضوع حضور کا معراج شریف کا موضوع ہے، اس کی نسبت سے اس کے ساتھ ایک جملہ جوڑ کر تو آگے ہے، پھر تاجدار صداقت کی بات کر کے اپنا سلسلہ گفتگو کا وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ حضور بے مثلوں کی مثال ہے، آج کا نجدی وہاں بھی وہ پٹتا ہے کہتا ہے نہیں، وہ تو ہمارے جیسے تھے، معاذ اللہ ان کے بھی دو ہاتھ تھے ہمارے بھی دو ہاتھ، وہ بھی دو آنکھیں رکھتے تھے ہم بھی دو آنکھیں رکھتے، یہ سارا کچھ محمد بن عبد الوہاب نجدی نے لکھا ہوا۔ شاہ اسماعیل دہلوی جو نجدی اسم کا دیوبندی وہابی دونوں دھڑوں کا بانی ہے، گروہ بڑا ہے، اس نے یہ لکھا معاذ اللہ وہ تو ہمارے جیسے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ جو تم کہہ رہے ہو سوا لاکھ صحابہ میں سے کسی ایک صحابی سے دکھا سکتے ہیں، سوا لاکھ صحابہ میں سے کسی ایک صحابی سے یہ دکھا سکتے ہو، چلو صحابہ چھوڑو تابعین سے دکھا سکتے ہو، کسی تابعین نے کہا ہو کہ مصطفیٰ ہمارے جیسے اور ہم مصطفیٰ جیسے، چلو تابعین چھوڑو تبے تابعین سے دکھا سکتے ہو، ائمہ مجتہدین امام اعظم امام مالک امام شافعی احمد ابن حنبل بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد نسائی ابن ماجہ 1400 سال کی امت کی علمی تاریخ سے خدا کی قسم نجدی یہ نہیں دکھا سکتے کہ مصطفیٰ ہمارے جیسے اور معاذ اللہ ہم ان جیسے 14 صدیوں کی تاریخ کا توڑتا، یہ اعلان ہے کہ رب نے ان جیسا کوئی نہ بنایا نہ بنے گا۔ 14 صدیوں کی تاریخ علمی تاریخ کا اعلان ہے، اور اگر کسی کے پاس ہے تو پھر لے آؤ دکھا دو۔ اور میں اس پر واقعہ معراج سے ایک اہم بس ایک مختصر سا پوائنٹ وہ آپ کی نظر کرتا ہوں، لگ پتا جائے گا آمینہ کا لال محمد کریم کون ہے اور یہ آج کا بھٹکا ہوا نجدی کون ہے، لگ پتا جائے گا۔ ہمارے آقا مولا کو مولا تعالی نے یہی ماہ ذیشان تھا راجہ بل مرجع 27 شب تھی، جبریل کو بھیجا، فرشتوں کی ایک فوج بھیجی کہ میرے محبوب کو لے آؤ، فرشتوں نے حضور کو اٹھایا حرم کعبہ سے لے چلے حرم اقصی میں مسجد اقصی میں، پر سرکار کے جانے سے پہلے مسجد اقصی میں جناب آدم سے جناب عیسیٰ تک سارے نبیوں کو پہلے حاضر کر دیا، اے آدم اٹھو اقصی پہنچو، اٹھو اقصا پہنچو، ابراہیم اسماعیل اٹھو اقصا پہنچو، مولا قیامت تو نہیں آ رہی، قیامت تو نہیں قائم ہونے لگی، فرمایا نانا قیامت نہیں آ رہی، میرا محبوب آ رہا۔
اے آدم مصلی پر نہیں جاتے، خالی مصلی میرے لیے نہیں ہے. ابراہیم مصلی پر نہیں جاتے، آپ کو خلیل ہوتے ہیں، کم مصلی میرے نہیں، میرے لیے نہیں ہے. اسماعیل آپ کو ذبیح ہوتے ہیں، کہیں مصلی میرے لیے نہیں ہے. اے یوسف، ہو سکتا رب نے تجھے ایسا دکھا تھا جو ایک بار دیکھ لیتا تین مہینوں تک رک جاتا تھا. مصلی حاضر ہے، مصلی میرے لیے نہیں ہے، مصلی والا بھی مدرے سے آ رہا ہے. مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے مسجد اقصیٰ میں، جبریل علیہ السلام کا دستے کرم دستے نبوت تھاما، حضور کو مصلی پہ کھڑا کر دیا. میرے آقا مصلی پہ کھڑے ہوئے اور نماز کی امامت شروع فرما دی. نماز کی امامت شروع فرما دی. اب اس بات کو ایک منٹ کے لیے رکھو، ایک مثال یہاں اپنے ماحول کی سمجھنے پہلے، پھر اس کے بعد اس کی بات کرتے ہیں. امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہو؟ بولو پڑھیے. کس امام کے پیچھے نماز یہ پڑھی؟ کس پڑھی ہو کہ بولے خدا کا بندہ پڑھیے نماز امام کے پیچھے. امام جب تکبیر تحریمہ کہے اللہ اکبر تو مقتدی بھی کیا کہتے ہیں؟ بولو ہاتھ اٹھاتے کانوں تک اور امام ہاتھ باندھے تو مقتدی بھی، امام رکوع میں جائے تو مقتدی بھی، امام سجدے میں جائے تو مقتدی بھی. بولو تو صحیح، سجدے میں جاتے ہیں. اور جب امام بھی سجدے میں ہو مقتدی بھی سجدے میں ہو تو مقتدیوں کا سر کس جگہ پر ہوتا ہے؟ بولو امام کے. بولو تو صحیح. واقعہ میں آج تصا ڈیر میں تو سنیا، میں ہوں بخاری مسلم کی دیساں زبانی یاد ہے عربی، میں زبانی کا سنا دے ساں ہیں گلے نے، بس صرف ایک جملہ اور اس کے بعد شان صدیق کا ایک دو جملے اور بات ختم کر دیتے ہیں. امام جب سجدے ہو سجدے میں مقتدی بھی سجدے میں تو مقتدیوں کا سر ہوتا ہے امام کے قدموں میں. اب رات بھی معراج والی مسجد کی اقصا آدم سے عیسیٰ تک انبیاء جمع تھے. میرے آقا آئے مصلی پر جلوہ کر ہوئے تکبیر تحریمہ ہوئی، نبیوں نے بھی کہی، ہاتھ باندھے نبیوں نے بھی باندھے، رکوع ہوا نبیوں نے بھی کیا. آقا جب سجدے میں گئے نبی بھی سجدے میں گئے. اب نبیوں کا سر کہاں تھا؟ مصطفیٰ کے قدموں میں. آدم جو اپنے دور کا تاجدار تھا، نوح جو اپنے دور کا آقا تھا، ابراہیم جو اپنے دور کا مولا تھا، آدم سے عیسیٰ تک اپنے اپنے دور کے تاجدار، نبوت و رسالت کے منصب کے حامل، رب نے سب کے سر اپنے سونے کے قدموں میں چکا کر قیامت تک اعلان کروا دیا. اور جب یہ نبی میرے نبی جیسے نہیں تو قیامت تک یہ اور میرے مصطفیٰ جیسا نہیں ہو سکتا. اب دیکھیں نا، حضور سجدے میں ہیں، سرکار سجدے میں ہیں، اور جب سجدے میں ہیں تو میرے معلوم سجدے میں بندہ جاتا ہے تو طلبے کہاں کو ہوتے ہیں؟ پیچھے کو ہے، جس کو سو لوگ کا فٹ کہتے ہیں طلبہ، وہاں کا وہاں کی تلی. مصطفیٰ کا طلبہ بھی اتنا روشن تھا اتنا چودھری کا چاند بھی روشن ہوتا، کیونکہ طلبہ اتنا روشن تھا. تو حضور کے طلبے بھی آگے تھے اور یوسف کا سر بھی پیچھے تھا. بولو تو صحیح. اگر سینے میں دھڑکنے والا دل ہے تو پھر بولو سبحان اللہ، مجنو بن کے بولو، دیوانے بن کے بولو. ہے حضور کی بات آئے تو بندہ بندہ ہی بولے جو آپ پیسے والے ہو کر بولے. سمجھا گئی؟ اقبال کہتا ہے ایسے آتا بے امانت بے خبر، از دو عالم خیشرا بے تن شنر، از رو سے زندگی آگاش ہو، ظالم و جاہل سے غیر النارش ہو، چشمو پوشو لب کشا،
بند کرنا نہیں لگا رہے ہیں بند بند بیسان کر اقبال کہتا ہے حضور کا غلام اکھا پٹ آنکھیں کھول کان کھول زبان کھول محبوب نہ ملا تو میرا گریبان پکڑ دینا محبوب نہ ملا تو میرا گریبان پکڑ دینا تو ذرا اکھا پٹو تو سبھی کان بھی پٹو زبان بھی کھولو کھول کے ذرا تو سبحان اللہ نہ آیا نہ ہو سکتا ہے
کہ پھر وہ جو وہ جو وہ جو یہاں قائم آئے ہیں کہتے ہیں تمہاری بوٹیاں نوچ دیں گے. میں نے کہا بوٹیاں تو ہیں صدیق کے نام پر دینے کے. کہتے ہیں بوٹیاں نوچ دیں گے ہماری تقریر نہیں ہونے دی دادا صاحب کے مزار پر. میں نے کہا وہ دادا صاحب نے خود نہیں ہونے دی, وہ دادا صاحب نے خود نہیں ہونے دی. ہم تو ادھر نہیں تھے, ہم تو نہیں تھے, ہم تو نہیں تھے. دادا نے کہا میرا منبر غداروں کے لیے نہیں ہے, وفاداروں کے لیے ہے. سنو صدیق کا پہلا نمبر اور کہیں کہو بعد ازم دیا, بعد ازم دیا افضل البشر بولو ابو بکر, ابو بکر بعد ازم دیا افضل البشر. ایسے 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 نہیں جان نکلتی, ایسے بولو بعد ازم دیا افضل البشر. کہتے ہیں کل تو نہیں, ابھی میں نے اپنے بابا سے کہا
رسول اللہ، بابا یہ بتاؤ نبیوں نبی پاک کے بعد سب سے اونچا سب سے اعلی کون ہے؟ علی نے علی نے پترا صبر کروا دی جواب چا دے سا اور اسرا اسرا رکھ سوچ سا گولو کھوچ چا کرے سا مڑ جواب دے سا علی نے نہیں کہا بیٹے نے سال کیا علی نے فوراً جواب دیا کہا وہی ہے نبی کے بعد سب سے اعلی جسے ابو بکر کہتے ہیں، جسے ابو بکر کہتے ہیں سب سے اعلی وہ ہے۔ اب یہ صحیح بخاری نے لکھا ہے، اب آ جا کے تعویلیں کرتے ہیں اور ادھر ادھر کی تشریحات اور الٹے سیدھے مفہوم نکالنے کے چکر میں ڈنڈیاں مارنے کے گھوڑے توڑا رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ جو تم آج کہتے ہو، علی یہ نہیں جانتا تھا، وہ تو باب مدینہ تو علم تھا۔ علی نے یہ نہیں کہا اس لحاظ سے تو اس لحاظ سے، علی کا پترا سوال تیرا کو مٹ ہے، میں سڑا جواب بھی نوٹ کر اور قیامت تک بندیاں سنا دی۔ فرمایا نبیاں تو بعد سب سے اونچا صدیق اکبر ہے، سب سے اونچا صدیق اکبر ہے۔ اور صرف یہ یہاں نہیں، صرف یہاں نہیں، میں اہل سنت کی کتاب میں بھی موجود ہے، ہماری یہ مسند امام احمد بن حنبل میں بھی ہے اور فضائل الصحابہ میں بھی ہے، یہ امام احمد بن حنبل کی کتاب اور شیعہ کی ہمارے پاس اس وقت یہاں یہ کتاب موجود ہے، رجال کشی اس میں بھی موجود ہے، یہ ہماری کتاب میں بھی اور شیعہ کتاب میں بھی دونوں جگہ ہے۔ مولا کائنات علی، بلکہ شیعہ کی ہمارے پاس ہے الشافعی کے امام اس میں بھی ہے اور ترخیص شافعی کے اندر دوسری میں بھی لکھا ہے۔ کیا علی کہتے تھے خیر هذه الامه بعد نبيها ابو بکر، حضور تو بعد امت کے صدیق ورگا کوئی نہیں ہے، صدیق ورگا بولو، صدیق ورگا کوئی نہیں ہے۔ اب آج تم اپنی جو تحقیقیں دینا چاہتے ہو ادھر جائیں یا جدھر علی ہے ادھر جائیں، ہم تو بابا کے دھن کہتے ہیں، تمہاری ان تحقیقوں کو اٹھا کر ہم کندھے قطر میں بھیجتے ہیں، ہمارا قبلہ وہی ہے جو علی نے بیان کر دیا ہے، ہمارا کعبہ وہی ہے جو مولا علی نے بیان فرما دیا ہے۔ بلکہ اس میں فضائل میں اور اس کے علاوہ تاریخ دمشق کبیر میں اور یہ اپنا اس میں رجال کشی میں اس میں بھی موجود ہے۔ مولا علی کہتے ہیں من جاء یفضلنی علی ابی بکر و عمر لجلته حتى المفتری، مجھے ابو بکر عمر تو مڑا کام بدایا تو میں 80 کوڑے چمڑے سا، 80 کوڑے مارا سا۔ کیوں؟ فرمایا وہ ظالم تو بہتان لگا رہا ہے، وہ دجال ہے، وہ قصاب ہے، وہ جھوٹا ہے جو کہہ رہا ہے کہ علی ابو بکر سے آگے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے مولا علی سے خود کہا تھا، بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ سب کتابوں میں سیدہ عائشہ پاک کہتی ہیں قالت قال لي رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم مبارک وسلم ادعی لی ابا بکر ما اخاک حتى اكتب كتابا فاني اخاف ان يتمنى متمنى ويقول قائل انا اولى ويقبل الله المؤمنون الا ابا بکر۔ سیدہ عائشہ کہتی ہیں سرکار نے فرمایا عائشہ اپنے بابا کو بلا کے لیا، میں کچھ لکھ کے دینا چاہتا ہوں، حدیث کے الفاظ پر آج رونے والے سنے ذرا، حضور لکھ کے دینا چاہتے تھے، کیا لکھ کے دینا چاہتے تھے؟ فرمایا عائشہ بولا میں لکھ کے دینا چاہتا ہوں، کیا ہو سکتا ہے میرے بعد کوئی کہے میرا بھی ممبر ہے؟ فرمایا میرا رب میرے بعد میرے ممبر اور مسلے پر ابو بکر کے سوا کسی کو مانتا ہی نہیں ہے، میرا رب میرے بعد ابو بکر کے سوا کسی اور کو۔ بلکہ یہ بھی بخاری میں ہے، یہ بھی بخاری میں ہے، حضرت ابو موسیٰ شریف کہتے ہیں مرد النبی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم مبارک وسلم فشتد مرضہ فقال مروا ابا بکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الناس، قالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا
انه رجل رقيق اذا قام مقامك لم يستطع ان يسلم للناس. قال مروا يا بابا تعال. فقال مروا يا بابا تعال. سيدة عائشة كيف سرکار جبريل ہوئے مرد جب بڑھ گیا فرمایا جاؤ اب ایک اور مرد توجہ شرم آتا ہے جب یہ حدیث سرکار نے فرمائی تو مولا علی پاس تھے حسن پاس تھے حسین پاس تھے سیدہ پاس پاس تھی سارے اہل بیت پاس تھے چچا پاس پاس تھے سارے پاس ہیں اور ابو بکر پاس نہیں ہے پر سرکار نے فرمایا کیا فرمایا جاؤ ابو بکر سے کہو میرے مسلے پر آ جائے علی تو پاس کرے مولا علی تو پاس کرے حسن پاس ہے حسین پاس ہے اہل بیت سارے پاس ہیں سیدہ عائشہ باپ نے کہا حضور وہ بڑے نرم دل والے ہیں آپ کی جدائی میں وہ پہلے ہی تڑپ رہے ہیں آپ کے مسلے پر کیسے کھڑے ہوں گے سب تو نہیں کر پائیں گے حضور کسی اور کو ارشاد سے فرمائے فرمائے میں کہہ رہا ہوں نا ابو بکر کو کہو تیسری بار سیدہ عائشہ پھر جب بکر کی سرکار نے فرمایا فرمایا کننا صواحب یوسف یوسف علیہ السلام کی دور کی اور تمہاری بات کرتی ہو خاموش ہو جاؤ میرے مسلے پر ابو بکر کے سوا کوئی نہیں آ سکتا حضور کہیں علی کا پہلا حضور کہیں ابو بکر کا پہلا نمبر اور آج کا کوئی گوگلی اٹھ کے کہے علی کا پہلا نمبر اور تقریر کرنا چاہے ہم کہیں گے تیرے جیسوں کے ہم علمی طور پر ہم پر خچے اڑا کے رکھ دیں گے ہم پھڑکے کر دیں گے پنجابی پنجاب چادن چھوٹے لا دیں گے سڑے سارے چادن پھڑکے کر دیں گے سٹ مارو نا لکڑی دے کڑاڑی مارو چھوٹے چھوٹے ٹوٹے ادھر ادھر اڑ دینا باچ نبی اللہ دن چھوٹے لا دیں گے سڑے سارے چادن میں پھڑکے کر دیں گے تیرے تو جا گئی ہاں حضور کہہ رہے ابو بکر اور ایک جگہ نہیں ابھی سبحان نہیں میں 50 سے زیادہ احادیث عربی متن اس پر سنا سکتا ہوں کہ صدیق کا پہلا نمبر اب ہو سکتا ہے کوئی دوسرا بیٹھا ہو وہ کہے کہ یہ تو بخاری ہے مسلم ہے میں نہیں مانتا تو میں کہتا ہوں یہ میں عبدالر السمین لایا ہوں فی دیوان المعصومین یہ ان کے معصومین کا دیوان ہے شعر و شاعری کا مجموعہ ہے کلام کا مجموعہ ہے اور ہمارے نزدیک یہ بھی یاد رکھ لو نبیوں رسولوں اور فرشتوں کے سوا کوئی معصوم انبیاء اور فرشتوں کے سوا کوئی معصوم دم کے بولو انبیاء کرام اور فرشتوں کے سوا کوئی معصوم نہیں ہے صحابہ بھی معصوم دم کے بولو صحابہ بھی معصوم اہل بیت بھی معصوم اور دب کے اہل بیت بھی معصوم معصوم نہیں ہے اور ان کا عقیدہ ہے نا معصوم ہے ان کے 14 معصوم ہیں تو میں کہتا ہوں یہ میں ان کا کلام لایا ہوں اور یہ آئی کہاں سے کتاب ان کی ہے اور ان کے 14 معصومین کا اس کے اندر کلام ہے شعر و شاعری کا مجموعہ ہے یہ چھپ کے کہاں سے آئی قم ساحت الشہداء قم ایران کے اندر قم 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 والا قم ہو جا قام یقوم قم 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 اٹھو قم کے دھوئے کے مارے تکلا سوٹ کر دی تو یہ بے مولا علی کا ارشاد تمہاری کتاب سے لکھانے لگا ہوں زندہ بیٹھے ہو سارے جینے بیٹھے ہو سارے تسی جوانی بیٹھے ہو بولو اور بڈھے تو نہیں ہوئے بولو تو صحیح یہ تو بڈھے علی گلندریاں تھوڑی نظر آ رہی ہیں بلا دیو بندے تقریر پنڈی اسلام آباد میں موڑا رمان والا فیس آئیں جنا کرو سمجھ آ گئی ہیں جنا کرو آپ پنڈی اسلام آباد یہ تھا ضرورت ہی چوکھی ہے ضرورت ہی چوکھی ہے تو یہ قوم کا چھپا ہوا شیعہ کا دفتر کتاب کا نام عبدالر الثمین اور اس کا صفحہ نمبر 153 153 1 و 5 و 3
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں اس پر جلسہ کرنے آیا ہوں، ہم نہیں کرتے،
لیکن ہم کہتے ہیں ایسا بولو مت کہ جو نہ مانے وہ بربخت ہے. پھر بڑے بڑوں کا نام سر اس میں آئے گا. اور جو داتا صاحب سیکھی دیں گے نہیں جی. بولو اونچا بولو صاحب. کیوں خاموش ہو گئے؟ داتا صاحب سید ہے یا نہیں ہے؟ تو وہ قسم معلوم میں اگر یہی لکھیں کہ ان کی موت ایمان پر نہیں کفر پر ہوئی ہے تو داتا صاحب کو بدبخت کوئی سنی کہہ سکتا ہے؟ بولو. چلو اور چھوڑو علی بھی علی موسیقی کی بولے نا یہ پیر میرے علی شاہ ہے. یہ کلمت الحق ہے تحقیق الحق کی کلمت الحق اس میں یہی لکھا ہے. تو بولو یہاں پیر میرے علی شاہ سب کو بدبخت نہیں کہہ سکتا ہے؟ بولو خواہش ہے ہماری سوچ ہے کاش ان کو کلمہ نصیب ہو جاتا ایمان نصیب ہو جاتا ہم بھی کہتے ہیں لیکن رب کی تقدیر والے بھائی حضور کا اپنا فرمان ہے. فرمایا میں یہ چاہتا تھا میرا چاچا ابو طالب کلمہ پڑھے اور رب یہ چاہتا تھا رب کی مرضی تھی عباس کلمہ پڑھے. کہ رب کی مرضی میری مرضی پہ غالب آ گئی. حدیث میں موجود ہے حدیث میں موجود ہے. تو برحال جس نے ابو طالب کر کے ہمیں سے نہیں ہمیں سے ہے کہ پھر آگے تم صحابہ کو کیوں مانگتے ہو؟ صحابہ کو کیوں بکواس کرتے ہو؟ یہ ہے مناقب علی ابی طالب کی کتاب شیعہ کی اور تیسری جلد ہے. مولا علی کہتے ہیں کس کا پہلا نمبر کس کا چوتھا نمبر؟ علی کہتے ہیں من لم یکن انی رابع الخلفاء فعلیہ لعنت اللہ. ادھر جو مجھے چوتھا نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہو. جو مجھے چوتھا نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہو. بولو دم کے بولو اللہ کی لعنت ہو. جو مجھے چوتھا نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہو. یہ کون فرما رہے؟ مولا علی. دم کے مولا علی. دم شیدہ کی آج ہے. یہ کون نعرہ لگا رہا ہے علی کا پہلا نمبر اور کون کہہ رہے چوتھا نمبر؟ ہم کہتے ہیں پہلا ابو بکر دا بڑا دوجا عمر دا تیجا عثمان دا چوتھا علی دا. علی آدن جڑا مڑ ماں پہلا کے وہ تو لم پیے. رحمت کی خیرات چاہیے تو تیرا ابو بکر کا کہنا پڑے گا. مطلب یہ نہیں میں یہاں پر جاتے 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 حوالہ دے دوں ایک اور کتاب کا. یہ کتاب بڑی بیٹھی ہے. یہ ابھی تو یہ نوٹس ہیں تمہارے لیے. یہ تھوڑے واسطے تازہ تازہ بالکل بالکل تازہ تازہ دیکھ لو. تازہ کاپیاں سن کرائیاں اور ہوتے یہ کتابیں چینج ہی رکھیاں کڑیاں بھی نہیں سن. یہ تھوڑے واسطے یہ پورا مواد یہ لے کے ہیں اور انہوں نے مڑ جتنا پھر آگے قسمت ہے. لیکن یہ کتاب جو دکھا رہا ہوں یہ کتاب ہے عقیدے کی. کتاب ہے کتاب کا نام ہے اصول الدین. کیا نام ہے؟ پرنسپلز آف اسلامک ریلیجن اینڈ فنڈامینٹلس اینڈ رولس اینڈ ریگولیشنز اینڈ روٹس اینڈ اوریجنز آف اسلامک ریلیجن. اسلام کی اصولوں کی بات ہے اور میں نہیں کر رہا. کر وہ رہا ہے جسے ولیوں کا ولی کہتے ہیں جسے غوثِ جلی کہتے ہیں. ہمارا پچھلے سال خطاب تھا گزشتہ سال مہینہ تھا جمعہ اور آستانہ تھا نباز حاجی ابو داؤد محمد صادق قادری رضوی کا رحمت اللہ علیہ گوجرہ والا. تو یہ کتاب ہمیں چاہیے تھی اور اس کا حوالہ ہم نے دینا تھا. لونڈی لاہور سارا تلگرام بھیجا اپنا سارا اردو بازار چھانا ہے نہیں ملی. لاہور سے بیٹھ کر کراچی رابطے کی نہیں ملی. لاہور سے بیٹھ کر یہ پنڈی تمہارے جہاں جہاں کتابوں کے وہ سینٹرز ہیں وہاں نہیں ملی. کوئٹہ کیا تو وہاں سے جواب آیا کہ یہ پاکستان چھپتی نہیں یا آتی نہیں یہ دبئی یو ای میں کوئی ہے تو وہاں سے ملے گی. بڑا میں پریشان ہے مدرسے سے سبق پڑھا کے گھر آیا آخر تو اپنے بند کمرے میں زور کی بات بند کمرے میں کوئی نہیں تھا. صلات وسیلہ کے دو نفل پڑھ کے تو بغداد شریف کی طرف میں گیارہ قدم چلا مسجد میں چل کے تو میں نے کہا غوث اعظم بمن بے سر و ساماں مدد دے.
قبلہ دین مدد ہے, کعبہ ہے ایمان مدد ہے, مصطفیٰ داد پورا خلاتے ہو تلادم ہادی راہ خدا جانے مریدم مدد ہے. من گدایم تو سلطان دو عالم شدی, از تو دارم تمایا شاہ جینان مدد ہے. اور میرا گولڈ میرا بریلی کا تاجدار امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ عشق میرے سالت عاشق تاجدار ختم نبوت سید المجددین مجدد آزان حاضر و محدث بریلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورحم نور اللہ مرقدہ و قدس سید العزیز. آپ کہتے ہیں واہ کیا مرتبہ ہے اس کے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدمادا تیرا, سر بلا کیا کوئی جانے کے کیسا تیرا, اور یہ مکتے ہیں آنکھیں وہ تلوا تیرا, دبے جس میں حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا, حسینی حسنی کیوں نہ وہی دی ہو اے سینا, میں تمہارے بہرے میں چشمہ تیرا, قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. مصطفیٰ کے پانی میں سایہ کا سایہ دیکھا جس نے دیکھا میری جان جلوائے زیبا تیرا, ابن سارا کو مبارک ہو عروس قدرت قادری پائیں تصدق میرے جھولا تیرا, علوی علوی فصل بطولی گلشن حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا, تجھ سے در در سے سب سب سے مجھ کو نسبت, میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈولا تیرا. میں نے یہ کلام پڑھا آخر چ اپنی دیسی پنجابی چ آخیا میں جی اکلا لگتا میں سائیوں سوگات تھوڑی ہے اڑ جائی دی ساکو ہے کرم چار کرو لگ جاوے کہہ کو تو بات ختم ہو گئی, دو گزرے تھے کہ چار تمہارے خطاب اس میں اب چلے وہ بھی چھوٹے سارا بدل مختصر یہ کتابیں ہیں یو اے ای سارا اس لوگوں نے ہمارے دوستوں نے چھان مارا کہ ملی. پھر بندہ چلا دبئی ابو ظہبی سے اور گیا ترکی میں, اور کوئی کام نہیں تھا صرف کام یہی تھا, گیا ترکی میں اور ڈھونڈا استنبول کو, ڈھونڈ کے کہنے لگا استنبول تو کراچی سے بھی چار گنا بڑا ہے, ارے جی کہاں کتنے لبا نگری تسوں بھی لبو سبھی لب دیں سائی کرم کا کرے سن ان شاء اللہ کرم اسی. میں ایک دن بیٹھا بیٹھے سے دیکھا تو گوگل سے جگہ سے نمبر نکل آیا, ایک مرکز الجیلانی نے بوس لے لیا استنبول نمبر نکلا, میں نے لایا تو مل گیا ملا تو انہوں نے السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ رب اعلیٰ وسلم من انت و انا انت یا اخی, میں وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ شکرا هذا من حسن اخلاقك ومن حسن اطوارك انا محمد مختار علی وانا من باکستان الحمد للہ تعالی حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی ادمو شکر رب اعلیٰ وسلم واحد بك يا اخي اي خدمه مبارك کیا کام ہے. میں اريد الکتب لسیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کہتا نام نام موجود ایو کہتا یار مجھے مول کامل ہے کل میں ساری ہی چاہیے کہ انجوریاں توڑے کل موجود ہیں دو سو دے صحیح کہنے لگا نام نام آن اور اس لیے کہ تفصیل انشاءاللہ بعد دقائق کہتا میں کچھ منٹوں کے بعد آپ کو تفصیل بھیجتا ہوں آپ اس نمبر پہ آپ پھر جو کہیں گے. میں نے وہ پوری ریکارڈنگ بھی اٹھائی وہ نمبر بھی اٹھایا اپنے اس دوست کو بھیج دیا. وہ پہنچ گیا اس جگہ پر اور جب پہنچا مجھے کہتا حضرت جی اور پہنچ گیا میں تو پہلے ماں اوت کتابوں کی فوٹو دس اتر اتار کے پھر تو واقعی پہنچ گئے تصویر اتار کے دکھائی دیا تھا جی پہنچ گیا. میں نے کہا پھر جو ہیں تو ساری لے آؤ, اب ہم نے مانگی تھی ایک وہ سخیوں کے سخی ہیں. لوگ کہتے ہیں کیسے مدد کرتے ہیں, خدا کی قسم مسجد میں بیٹھا ہوں ہم نے ایک مانگی انہوں نے 25 کتابوں کا سیٹ استنبول سے لاہور بھیج دیا, دو چار ہزار کی نہیں لاکھوں روپے کی ہیں, لاکھوں روپے کی کئی 10-10 جلدوں کی بھی ہیں, اور جنہوں نے بھیجی ہے ان کا ابھی تک میرے ساتھ ایسے سلام بھی نہیں ہوا, ابھی سامنے میں مجھے انہوں نے دیکھا بھی نہیں ہے سمجھ آ گئی. اور بندہ دبئی سے چل کے وہاں بھی چلا گیا ترکی میں. تو بہرحال بات یہ ہے آلہ نے فرمایا تھا بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں, مٹتے مٹتے نام ہو بھی جائے گا, نشان ہر ناکام ہو ہی جائے گا, دل کو بھی آرام جان دے گا وعدہ دیدار پر نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا, چار دے پھر تو سنانی ایک دن قسمت میں خود دام ہو ہی جائے گا. تمہارا کتاب لاہور آ گئی اور ہم تک پہنچ گئی, جب پہنچی میں ساری کتابیں کھڑی ہوں اندروں باروں تک ہم بڑے کتاب میں کہ بھائی آج سونا بعد بے شک رات کے مطلب میں 12-1 بجے کا ٹائم تھا جب ہمارے گھر پہنچ میں نے رات کو میں نے کہا سونا بعد میں پہلے اس کتاب کا ہم نے جائزہ لینا ہے کیونکہ صبح
اگلے دن یا دو دن بعد یا چار دن بعد ہم نے پھر سندھ جانا تھا. میں نے کہا یہ سارا پورا اندر سے کتاب کھنگال کے لکھ لینا ہے پھر جہاں جانا ہے. ہم کہیں وہ بول رہے ہیں, اصل میں بات یہ ہے مجھے بڑے پیر صاحب کا مرید کے پھون کر کے کہتا ہے تیرے بڑیاں کا کم کی ہے, تم اتنے بڑے لوگوں کا نا لیں دیں چیلنج کر دیں تیرے بڑیاں کا کی کم ہے. میں کہ بھائی میرے بڑیاں کا نصیب میں تو کوئی کمزور آدمی ہوں پر اسی آپ کے لگے ہوئے ہیں. کہتے ہمارے بڑے یہ تھے وہ تھے. میں کہ وہ تو تمہارے بڑے تھے, تم کون ہو؟ وہ تو تمہارے بڑے تھے ان کے تو ہم بھی غلام. کوئی کہے پیر میرے نشا صاحب ان کے تو ہم بھی غلام. تم کون ہو؟ کوئی کہے میں شیر ربانی کا پوترا میں کہتا ہوں ان کے تو ہم بھی نوکر. تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ ہمیں یہ تانا نہ دو, ہم سب ذاتے نہ صحیح, پیر ذاتے نہ صحیح, شہزادے نہ صحیح, بدلا والے نہ صحیح, کوٹھیوں والے نہ صحیح, پر رب کعبہ کی قسم دین مصطفیٰ کی صداقت کا نور ہمارے پاس ہے. ہم سے بات اس کی کرو, یہ تو رب کا کرنے دانے کا فضل اللہ ہی ہوتی ہے. میں یہ صاحب وہ جسے چاہے طاقت دے. میرے والد ایرانی فوجی ہیں. میں چھوٹا ہوتا تھا وہ جب گھراتے نے چھٹی کر کے میرے یہاں طرح سویروں بھی بیٹھے ہیں. میں نے اسلام آباد میں حفظ کیا تھا, اسی اسلام آباد میں, اور وہ میرے ساتھ پڑھنے والے بیٹھے ہیں. میرے والد ایرانی میرا قدر اونچا تھا بھائیوں میں. مجھے ٹریننگ کرواتے فوجی کہتے تو تھا پٹرا فوجی بنانا ہے ان جگہ تھے. وہ بعد چلا کرم کی ادھر آ گئے. یہ ہوں بھی میرے سے آ رہے تھے تھوڑے چکش ساتھ انہوں کا فون آیا لوڑ کو. خدا کی قسم آج جب میری تقریریں سنتے ہیں, اللہ کی قسم ہے, آج جب میرے خطابات سنتے ہیں رو پڑتے ہیں اور رو کے مجھے کہتے ہیں پترا او فوجی اتنا ڈاٹا نہیں جتنا یہ فوجی ڈاٹا ہے. بابا جی کی نے میں پترا او فوجی میں نے کیا سیکٹر دے بارڈر کا پہرے دار ہے, اے او پاکستان دے بارڈر کا پہرے دار ہے, اے فوجی ایمان دے بارڈر کا پہرے دار ہے. ہمارے بڑے کچھ نہ صحیح, کچھ نہ صحیح, ہم کمزور صحیح, فقیر صحیح, فقیرے بے نوا صحیح, آج صحیح, مسکین صحیح, پر نعرہ ہمارے پاس قرآن کا ہے, سنت کا ہے, چودہ صدیوں کا ہے, غوث اعظم کا ہے, خواجہ جمیری کا ہے, امام احمد رضا بریلوی کا ہے, فضل اکھیر آبادی کا ہے, مجدد انتظامی ثانی کا ہے, پیر مہر علی شاہ کا ہے. یہ وہ ہیں جن کے بارے میں مجدد پاک کہتے ہیں یہ ولی نہ بنائے تو ولی ولی نہیں بنتا. غوث اعظم حضرت القادری جنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹے مولا علی کے ہیں, بیٹے سیدہ زہرا پاک کے ہیں, اولاد حسن کی ہیں, اولاد حسین کی ہیں. اور عقیدہ کون سا ہے؟ اب میں بولوں تو پھر تم نے ایسے جواب دینا ہے کہ یہاں دائیں بائیں جتنے اس وقت مچھر پیدا ہو گئے سپرے ہو جائے. تاکہ نہیں بولی ڈینگی آ جائے تو سپرے چا کریں دیو مچھر پہ جان کرونا شروع نہ آیا تو پھر تو سب کو ویکسین دوائی. ساڈے کول بھی ویکسین ہے اور جی ساڈے کول ہے نا امریکہ بنانا ہے نا برطانیہ بنا تھوڑا پاکستان بنا ہے وہ ویکسین مدینہ شریف تو آتی ہے بریلی تو تقسیم ہوتی ہے بریلی شریف تو بنتی ہے بنی جاتی ہے اتوں ملتی ہے وہ ویکسین ہے ساڈے کول سپرے ہوں اچھی کرن لگے ویکنا پھر کہڑا کہڑا مچھر اگے آتا ہے. قرون اولا کے مسلمانوں کی اگر یادگار ہیں خدا کی قسم چہرہ تکو تو ایمان تازہ ہوتا ہے دل باغ باغ ہوتا ہے. شادمان میں آپ تشریف فرماتے میں خطاب کر رہا تھا تو میں نے ایک پنڈی کے بندے میں نام لیا میں نے مسلی کا استاد میرا کو استاد کا پتر نہیں مسلی نہیں آنا اس ہاں تو مراسی آ نہیں کہتا علی کا پہلا نمبر. میں کہا اے بوتھا علی کا پہلا نمبر
يتساءلون
العظيم. شان کو کتابوں میں آئی نہیں ہے، میں کہتا ہوں کمینے آئی ہو،
کیا؟ بخاری میں ہے ان کی شان، مسلم میں ان کی شان، ترمذی میں ہے، ابو داؤد میں، نسائی میں، ابن ماجہ میں ہے. اور تو پیر مہر علی شاہ کی چار کتابوں میں ہے. شان امیر معاویہ کو بدلا جا رہا ہے. تو
تو میں لاہور پہنچا تھا کہ اس میں کوئی کام نہیں تھا، لاہور سے اکیلا بیٹھا، اس نے بتایا میرے کو ٹنڈی گال کے نام سے بولنا شروع کیا۔ میں 2011 میں یا 10-15 مہینے پہلے پورا سیٹ کیا تھا، اب وہ کتابیں میں لے کے گئی، تسبیحات کی 5 جگہوں سے عبادتیں اڑا دی گئی، اور اڑائے بھی وہ مقامات ہیں جہاں بات صحابہ کی، جہاں بات صحابہ کی۔ تو بہرحال یہ تسبیح ہمارے پاس قرآن ہے، تو میں نے کہا کہاں کہاں سے اڑاؤ گے، سینوں سے بہت پہنچے گا۔ اور پھر یہ کسی کی ذاتی جاگیر نہیں ہے، یہ ہماری سب کی روحانی ایمانی اعتقادی نظریاتی وراثت ہے، ہم خود وارث ہیں سب اس کے۔ کسی کے پاس اگر آج نہیں دامن تنگ ہو کے ان باتوں کے لیے، تو ہم اپنی جان گروی رکھ کے اپنا آپ بیچ کے اپنی کتابیں دوبارہ چھپا دیں جیسے ہیں اصل حالت میں۔ اس لیے یہ کچھ نہ کیا جائے، یہ طریقہ پہلے روافظ کا تھا، دیابنا کا تھا، وہابیہ کا تھا، وہ پرانی کتابیں اور نہیں، اور اب یہ تم نے شروع کر دی ہے۔ اس لیے یہ کام نہ کرو، جو 14 صدیوں کے نظریات ہیں ان پر گرد مت اڑاؤ، اور اس 1400 سالہ سوچ کے مقابلے میں نئی سوچ مت پیش کرو۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ سب کو حضور نبی پاک صاحب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مبارک وسلم، آپ کی ذات، آپ کے صحابہ، آپ کے اہل بیت، اولیاء، علماء، پاک نعمت، سب کی سچی عقیدت عطا فرمائے، مسئلہ حق پر زندگی جینا اور اسی پر مرنا نصیب فرمائے۔ اب آخر میں ایک مرتبہ سارے کہہ دو، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، بعد از انبیاء افضل البشر، بعد از انبیاء پہلا نمبر، بعد از انبیاء پہلا نمبر۔